अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। एक बात करनी थी, फलकनूर केस का जो एंड हो गया, जो उसका नतीजा आ गया, उसके ऊपर बात करनी थी और फलकनूर और उसके हस्बैंड को मुबारकबादी भी देनी थी। थोड़ी देर हो गई ईद की छुट्टियों की वजह से, तो ये मुअम्मा सुलझ गया। थोड़ी मुद्दत के लिए ये मुअम्मा चला, अब ये सुलझ चुका है और इसमें कोर्ट का फ़ैसला आ गया है, जिसके मुताबिक यह है कि फलकनूर भाग कर नहीं गई थी, वो खुद चल कर, उसको भगाया नहीं गया था, वो खुद भाग कर गई थी या खुद ही चल कर गई थी। दूसरा ये कि उसकी उम्र 12-13 साल नहीं थी, बल्कि उससे ज़्यादा थी। शुरू में जब ये कहा गया कि उसकी उम्र 12 साल है या 13 साल है या उसको अगवा किया गया है, तो यकीनन हमने भी बात की कि ये तो गलत बात है कि माइनर के साथ ऐसा नहीं हो सकता है। तो अब जब बाद में वो कोर्ट के अंदर पेश होने आई और वहाँ पर उसने मीडिया को जो बात की, तो हमने देख कर ही उस वक्त ये गेज मैंने लगाया था कि नहीं, वो 13 साल की नहीं, उससे ज़्यादा है। और वो जिस ढिठाई के साथ कह रही थी कि मैं खुद गई हूँ, इसमें मेरी मज़ीद शामिल है, तो यकीनन उसी हिसाब से जो मेडिकल बोर्ड बन गया, उसकी रिपोर्ट की रोशनी में जो अदालत का फ़ैसला आ गया वो दुरुस्त है। तो इस हवाले से हम उन दोनों को मुबारकबाद देंगे, ज़रूर देंगे। इसके ऊपर बात करने की ख़ास बात यह है कि वो बच्चे हैं, उनको खेलना था, ये खेल समझ के ये प्यार मोहब्बत ऐसा ही है, बचपन में जब होता है तो ये खेल तमाशा ही होता है। तो खेल तमाशा होते होते नौबत यहाँ तक पहुँची कि एक छोटे बच्चे अभी मियाँ बीवी बन गए, प्री मैच्योर उनकी शादी हो गई। तो इसमें कोई जीत वाला एस्पेक्ट तो कहीं नहीं है, दोनों साइड पे नहीं है। लड़की के हक में भी नहीं है, लड़के के हक में भी नहीं है। लड़की की फैमिली तो चले ऑलरेडी वो लॉस में है एक तरह से। लड़के की फैमिली के हक में भी ये कोई गेन नहीं है, ये कोई हासिल नहीं है, इसमें नुकसान है। क्योंकि प्री मैच्योरिटी ये कोई अच्छी चीज़ नहीं है। हर चीज़ की एक उम्र होती है, एक हद होती है। उस उम्र में, उस हद में जाकर आप वो काम करते हैं तो ही उसमें कामयाबी होती है, अदरवाइज़ उसमें कोई कामयाबी नहीं होती है। उसके अंदर कोई आपके लिए फ़ायदे नहीं होते हैं, उसके लिए आपको आसानियाँ नहीं होती हैं। तो ये एक प्री मैच्योर शादी हो गई, मतलब बंदा शादी की उम्र को पहुंचने से पहले ही वो शादीशुदा बन गया। ये उसके साथ जुल्म हुआ, उसने अपने साथ किया या उसके सपोर्टर्स ने किया या मैं भी उसके फैमिली वालों ने किया। ये चूँकि हमारी कबायली एक जहानत भी हो सकती है कि इस पर हम फ़ख्र भी कर सकते हैं, लेकिन ये असल में उस लड़के के हाथ में ये है ना, उसने खुद ही या उसके अपनों ने खुद ही उसके हाथ में हथकड़ियाँ बांधी हैं, उसके पाँव में बेड़ियाँ बांधी हैं। ये तो शादी वालों को पता है यार, सर्वे करके देखें, आप सबको पता है जिसने शादी की है कि शादी करने से पहले जो शादी जो है ना वो बहुत बड़ी एक अचीवमेंट समझी जाती है। शादी करने के बाद आदमी सोचता है कि यार ना करते तो अच्छी बात थी, ऐसा है ना। इसीलिए तो कहते हैं कि शादी चीज़ ऐसी है कि जो करे वो भी पछता है और जो न करे वो भी पछता है। तो वो मैच्योर आदमी के लिए ये कहा गया है, 20 साल से ऊपर, 25 साल से ऊपर के लिए बात कही गई है। तो ये बेचारा टीनेजर लड़का है, ये अच्छा नहीं है। गुजारिश इसमें यह है कि जो भी बच्चा इस राह पर चल निकले ना, इस राह पर चल निकले कि वो लड़की को पसंद करे, वो जल्दी से भगा कर ले जाना चाहता है, वो जल्दी से मंगनी कराना चाहता है, वो जल्दी से निकाह कराना चाहता है, तो वालिदैन को, रिश्तेदारों को, बड़ों को, फैमिली के ख़ानदान के बड़ों को चाहिए कि उसको समझाएं। नहीं समझता है तो उसको टोकें, फिर भी वो बाज नहीं आते हैं तो उसको थप्पड़ मारें, उसको तो थोड़ी सज़ा भी दें उसको, ठीक है ना। लेकिन वहाँ से रोकें, उस तबाही से रोकें कि शादी के बाद की क्या मसाइल होते हैं। पसंद की शादी के बाद दो मैच्योर इंसानों के, 20 साल से अबव के दो मैच्योर लड़का और लड़की के पसंद की शादी और अरेंज में मैरिज होने के बाद बाकायदा इज़्ज़त के साथ शहज़ादी बनाकर दुल्हन को लाने के बाद 3 महीने 4 महीने के बाद जो हालात पैदा होते हैं घर के अंदर, यहाँ तक कि मियाँ बीवी के अंदर भी फिर वो तनाव तो पैदा होता है, वो झगड़ा तो पैदा होता है। फिर वो क्या हालत होती है वो तो शादीशुदा सबको पता है भाईजान। ये कोई छुपाने वाली बात नहीं बनती है। मियाँ बीवी के अंदर तो ले दे तो होता ही रहता है, और वो सास बहू और नंद तो ये हो गया वो हो गया,
گھر کا کام، گھر کی صفائی، پکانا، کپڑے دھونا، کھیت میں جانا، اب باڑہ کھانے میں جانا، گائے کو سنبھالنا، یہ آسان مسئلے نہیں ہیں، یہ چھوٹے مسئلے نہیں ہیں. تو یہ بڑی عمر والے میچور والے ان چیزوں سے تنگ آ کر گھروں میں لڑائیاں ہوتی ہیں، جھگڑے ہوتے ہیں. تو یہ پری میچور شادی مبارکباد تو ہم دیں گے، کیونکہ بچوں کی یہ خواہش تھی تو وہ پوری ہو گئی. لیکن یہ ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ بچے کے ساتھ بہت ظلم ہے. یہ بچے کے ساتھ تو ہے ہی ہے، لیکن بچے کے ساتھ بہت زیادہ یہ ظلم ہے. وہ تو آگے آنے والا وقت اس کو بتائے گا. اچھا، تو اس طرح کی جو شادیاں ہوتی ہیں، بچوں کی شادیاں ہوتی ہیں، ان میں مسائل زیادہ ہوتے ہیں. اب میرے پاس ایک بندہ آیا اپنے 2 بچوں کو، لڑکوں کو لے کر نا. ایک لڑکی کی عمر تھی اس کی کوئی 20 سال، دوسرے کی تھی کوئی 15 سال عمر تھی. تو وہ آدمی آیا میرے پاس آ کر، اس نے کہا کہ یار کوئی ڈاکومنٹ بنانا ہے، طلاق کا کوئی ڈاکومنٹ بنانا ہے. تو میں نے کہا کہ یار ایسا کیوں طلاق کے شلاقوں کی باتیں کرتے ہو؟ میں اس طرح کے ڈاکومنٹ نہیں بناتا ہوں. تو اس نے کہا یار تو آپ کا کام ہے، آپ بناؤ، یہ چھوڑو، یہ کیوں والی بات چھوڑو. تو میں نے کہا کہ یار تم کیوں طلاق دیتے ہو؟ آپ دیتے ہو طلاق. تو ہنسنے کے بعد کہا میں کہاں، یہ میرا بڑا بچہ ہے، یہ چھوٹا بچہ ہے، یہ چھوٹا بچے کی بیوی کو طلاق کرانا ہے. اچھا، تو میں نے کہا اس بچے کی طرف مخاطب، وہ تھا کوئی 15 سال کا، ٹھیک ہے. میں اس سے مخاطب ہو کر میں نے کہا کہ یار تم پیدا کب ہوئے، تم شوہر کب بنے، ابھی تم جو ہے نا وہ طلاق یافتہ بن رہے ہو، یار ایسا کیوں کرتے ہو؟ بچہ کچھ بھی نہیں سمجھ رہا تھا، وہ مسکرا رہا تھا، ہنس رہا تھا وہ. تو باپ نے کہا کہ نہیں، اس کو شادی کر کے پسند کی، شادی کے بعد نہیں، ہم نے ارینج میرج کی تھی اس کی، لیکن وہ لڑکی یہ ہے کہ بھاگ کر چلی گئی، واپس اپنے باپ کے گھر چلی گئی ہے. تو لہٰذا وہ واپس آ نہیں رہی ہے. لہٰذا یہ ہے کہ ہم اس کو طلاق کرتے ہیں، فارغ کرتے ہیں. ایک یہ مسئلہ ہو گیا. ایک اور مسئلہ بھی ایسا ہی تھا کہ کوئی یہی 15-16 سال کا لڑکا تھا. وہ 2 لڑکے وہ میرے پاس آئے تھے، کسی کام سے آئے تھے، کچھ اپلیکیشن وغیرہ دکھانے کے لیے میرے پاس آئے تھے. تو دوسرا جو چھوٹا لڑکا تھا وہ بڑے والے کو دکھا کر کہہ رہا تھا کہ آپ کو پتہ ہے اس کی شادی بھی ہو گئی ہے. میں نے کہا کہ نہیں ایسا نہیں ہوگا. وہ اس کے اوپر مذاق کر رہا تھا چھوٹا والا کہ نہیں یار اس کی شادی ہو گئی ہے. لیکن مزے کی بات یہ ہے کہ وہ بھاگ کر چلی گئی ہے. تو میں نے کہا یا خدا کے بندے، تم شادی کیا چیز ہوتی ہے تم جانتے ہو؟ وہ بھی بہت ہنستا رہا. اور چھوٹا والا تھوڑا چالاک تھا تو وہ کچھ زیادہ ہنسا اس سے چھوٹا والا. تو مذاق کر رہا تھا اس کے اوپر کہ 8 مہینے کوئی سال بھی نہیں ہو گیا اس کے گھر میں، پھر وہ بھی چلی گئی ہے، ابھی بھاگ کر چلی گئی ہے. اس کو لانے کے لیے نہیں جاتا ہے. اچھا، وہ وہاں سے آتی نہیں ہے. تو ابھی اس کا کوئی مچھے کا ایک بال بھی اس کا نہیں آیا. تو یہ ہے پری میچور شادی کے نتائج. تو یہ اچھے نہیں ہیں، یہ بالکل ہی برے ہیں. یہ جو کرنا چاہتے ہیں، یہ کوئی اسٹون ایج کہتے ہیں نا، وہ پتھر کے زمانے کی سوچ رکھنے والے لوگ اس کو پتہ نہیں کیا سمجھتے ہیں. حالانکہ یہ مصیبت ہے، اپنے بچوں کے لیے مصیبت مول لیتے ہیں، تکالیف مول لیتے ہیں. پھر وہ پری پریگننسی ہو جائے گی بچی کی کل کو کسی ٹائم، اور پھر وہ بچہ باپ بننے کی عمر سے پہلے جب وہ بچہ ہوگا وہ باپ بنے گا. لیکن بنے اچھی بات ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ اس کی پوری زندگی کے لیے، دونوں کی زندگی کے لیے بہت بڑے چیلنجز ہیں. مسائل ہی مسائل ہیں اس میں، اور کچھ بھی نہیں ہے. تو جن کے بچے، لڑکے خاص کر کے اس دوڑ میں لگے ہیں، تو آپ خدا کے لیے ان کو روکیں، ان کو ٹوکیں، منع کریں، ان کو دھتکاریں، ان کی پٹائی کر کے اس چیز سے روکیں کہ وہ اپنی عمر میں آنے کے بعد، اپنی پڑھائی جو کرنی ہے وہ کرنے کے بعد، یا وہ کوئی کاریگری کرتے ہیں وہ کرنے کے بعد خود سمجھ کے آرام سے شادی کریں گے. یہ ایسی چیز نہیں ہے کہ شادی نہیں ہونے والی چیز نہیں ہے. وہ کہا ہے نا، وہ عامر خان کی ایک فلم میں اس نے کہا تھا کہ لڑکی اور ٹرین کے پیچھے نہیں بھاگنا چاہیے، بھاگو گے تو ایکسیڈنٹ ہو جاؤ گے. کیونکہ ایک لڑکی جانے کے بعد دوسری لڑکی آتی ہے، دوسری کے بعد تیسری لڑکی آتی ہے. مطلب یہ لڑکیاں ملتی ہیں، اس کا مطلب یہ ہے. تو ٹرین کا بھی اس طرح ہے، بس کا بھی اس طرح ہے کہ ہر بس کے پیچھے، ٹرین کے پیچھے مت بھاگو گے تو ایکسیڈنٹ ہو جاؤ گے. لہٰذا تم بھاگو نہیں، کیونکہ ایک ٹرین جائے گی تو پھر 5-10 منٹ بعد دوسری ٹرین آئے گی، تو تمہیں اس پہ جگہ ملے گی، پھر بعد میں دوسری تیسری آئے گی. تو یہ ایک چیز ہے کہ ان باتوں سے ہمیں سیکھنا چاہیے. ہمیں پتھر کے زمانے کی سوچ سے نکل جانا چاہیے. بچوں کو تعلیم پر لگاؤ. تعلیم اگر وہ تھوڑے بڑے ہو گئے ہیں، ٹین ایجر ہو گئے ہیں، تعلیم میں دلچسپی نہیں رکھتے ہیں، وہاں سے وہ اسکول جاتے نہیں ہیں، تو ان کو کسی کام پہ لگائیں، کسی ٹریک پہ لگا دیں، کسی کوئی کاریگری سکھائیں، تاکہ وہ اپنے مسائل کل کو خود ان کے ساتھ فائٹ کر سکیں.
تو یہ پیغام دینا تھا اس حوالے سے، مبارکبادی کے بعد یہ پیغام دینا تھا۔ امید ہے کہ آئندہ کے لیے جتنے بھی پیرنٹس ہیں، جتنے بھی والدین ہیں، وہ اس چیز کو سیریسلی لیں گے اور اپنے بچوں کو اس پری میچورٹی، شادی، لاف، یہ وہ فلاں پستان، یہ بکواسیات سے روکیں گے۔ بات کیسی لگی کمنٹ کیجئے گا، اور اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اپنے بچوں کا بھی خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔